جی خبر شامل کرتے ہیں سہیوال سے۔ ڈی پی او سہیوال محمد علی ضیاء نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا ہے کہ خواجہ سراؤں کے اندھے قتل کی سنگین واردات کو ٹریس کر کے ملزم کو گرفتار کر لیا ہے، اور کہا کہ پولیس نے جدید سائنٹیفک تحقیق سے قاتل زبیر اسلم کو 48 گھنٹوں کے اندر گرفتار کر لیا، کیونکہ قاتل زبیر اسلم کا تعلق اسی علاقہ تھانہ ڈیرہ رحیم سے تھا، اور کہا کہ ملزم نے چلاکی سے تفشیش کا رخ موڑنے کے لیے چچا وطنی سے اپنا موبائل بند کر لیا، کیونکہ ملزم تھانہ گلہ منڈی کی جانب سے 302 کا پہلے ہی اشتہاری تھا، اور اس امر پر خواجہ سراؤں نے ملزم جلد گرفتار کرنے پر ڈی پی او اور ایس ایچ او تھانہ ہڑپہ کو خراج تحسین پیش کیا ہے، اور ڈی پی او محمد علی ضیاء پولیس تھانہ ہڑپہ کی اچھی کارکردگی پر ان کی حوصلہ افزائی کی ہے۔ ملزم کے مطابق کہ میں حمزہ شوگر ملز رحیم یار خاں میں کام کرتا ہوں، اور میرا خواجہ سرا مسکان سے 8 ماہ کا تعلق تھا، میں ان کو دوسرے لوگوں سے تعلق پر منع کرتا تھا جو کہ میرا کہنا نہ مانتا تھا، جس کی وجہ سے میں نے ان دونوں خواجہ سراؤں کو قتل کیا ہے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ مارام یار پربانہ، نمائندہ سمن نیوز سہیوال۔